शाहिद खटक साहब, लास्टली ये बताइएगा कि बिलावल भुट्टो ने आपके लीडर का कैदी नंबर भी चेंज कर दिया। उन्होंने कहा ये कैदी नंबर 420 है, क्या कहेंगे? उनको कोई जवाब देना चाहेंगे? इमरान खान साहब जो है वो कैदी नंबर 804 है, और अगर उन्होंने चेंज करना है तो अपना जेंडर ही चेंज कर ले। खट्टर साहब ये बताइएगा कि बरवत साहब को नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से दावतें आ रही हैं, आप उनका मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? मेरा लीडर इमरान खान जेल में है, बुशरा बीबी जेल में है, यास्मीन राशिद, सरफराज उमर सरफराज चीमा जो हमारे जेलों में सल रहे हैं पिछले 2-3 सालों से, उसका सवाल तो आप नहीं करते। क्यों बार बार शेर अफजल, क्या है मसला शेर अफजल का? इधर आते हैं आपके साथ घंटों लगा होता है, हमसे जब आप बात करें तो कम से कम हमारे साथ उन लोगों के ऊपर भी बातचीत क्या करें जो जेलों में है, जिनको सियासी मुकदमात में जेलों में डाला हुआ है, उनके ऊपर तो बात नहीं करते आप। शेर अफजल ने ये कह दिया, मैं कोई शेर अफजल का तर्जुमान हूँ? शेर अफजल अपने जवाब खुद देगा। उन्होंने कल बड़ी तगड़ी स्पीच की, उन्होंने कहा कि तराते मिल रही है चीफ है, उन्हें तलब किया जाए असेंबली के अंदर। उन्होंने बड़ा एजेंडा जो है बड़ा वाजे किया उन्होंने कल कि ये जो दहशत गर्दी है इसके हवाले से उनका जो तकरीर थी उसको तो सब ने अप्रिशिएट किया। बिल्कुल, मैंने भी अप्रिशिएट किया आपके साथ जब मैंने बात की। तकरीर उनकी बड़ी तगड़ी थी, बड़ी ज़बरदस्त थी, जामिया तकरीर थी, लेकिन हर किसी की ट्रोलिंग करना, हर किसी पार्टी के हर बंदी के ऊपर चढ़ाई करना, ये भी जेब नहीं देता। पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में एक मरतबा फिर दहशतगर्दी की जो जंग शुरू हो रही है या मुसल्लत की जा रही है आवाम पे, उस हवाले से क्या कहेंगे? दूसरा जो दुनिया का छठा बड़ा वाक़या पाकिस्तान बलोचिस्तान में एक ट्रेन को दिन दिहाड़े जो है 40 से 50 लोग हाईजैक कर लेते हैं, तो ये सिस्टम की कमज़ोरी है या हमारे इदारों की? इस हवाले से एज अ पार्लियामेंटेरियन आप क्या कहेंगे? हमारे खैबर पख्तूनख्वा की आवाम जिन्होंने जब से 9/11 हुआ, 9/11 होने के बाद जब अमेरिका ने अटैक किया अफगानिस्तान में, और उसके बाद ड्रोन अटैक्स हुए हमारे एक मर्जर डिस्ट्रिक्ट में या गमशुदा अजला में, तो वहाँ पे ड्रोन अटैक की वजह से भी हमारे कबायली हज़ारों की तादाद में शहीद हुए। खैबर पख्तूनख्वा में 80,000 लोगों ने अपने जानों का नजराना पेश किया, जिसमें पुलिस, आर्म फोर्सेस, आम सिविलियन, पॉलिटिकल लीडरशिप, इन सब ने कुर्बानियाँ दी। तो वो मुश्किल दौर देखने के बाद खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने एक सुनहरा दौर देखा 2018 से लेके 2021 तक, जब तक ये रजीम जो आज मुसल्लत है, ये रजीम नहीं आया था, तो खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी थी वो ख़त्म हो रही थी, और खैबर पख्तूनख्वा में सियाहत को फ़रोग़ मिल रही थी। 10-15 लाख से ज़्यादा लोगों ने उन 2-3 सालों में जब हमारी फेडरल गवर्नमेंट थी, इमरान खान साहब की हुकूमत थी, 10-15 लाख लोग पंजाब से, बलूचिस्तान से, सिंध से, सवात और हमारे शुमाली इलाका जात विज़िट कर रहे थे टूरिज़म के लिए। लेकिन बदकिस्मती से जब ये रजीम चेंज दोबारा मुसल्लत हुआ, उस दिन से दोबारा खैबर पख्तूनख्वा में हालात ख़राब होना शुरू हुए, बलूचिस्तान में हालात ख़राब होना शुरू हुए, क्योंकि ये हर मसले के हल जंग समझते हैं। हालांकि हर मसले का हल जंग नहीं है। बलूचिस्तान में आपको उन नाराज़ लोगों के साथ बात करनी पड़ेगी जो पहाड़ों में है, आपको खैबर पख्तूनख्वा में आपको लोगों को एतमाद में लेना होगा, उसके बाद जाके दहशतगर्दी आप कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज़ हालात इतने अब बदतर होने जा रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। उनमें पूरी कौम जानती है और सबको पता है कि क्या उनकी स्पेशलिटी है मुस्लिम लीग नून में। तो आज असम्बली के अंदर उसने जो बकवास की, इसका हम भरपूर जवाब भी देंगे। इनसे जब भी आप सवाल करते हैं कि जो बलूचिस्तान में जो हादसा हुआ, बलूचिस्तान में जो इतना बड़ा वाक़या रहनुमा हुआ, तो बजाय उसके ऊपर बात करने के ये आ जाते इमरान खान तहरीक इंसाफ के ऊपर तनकीद करना शुरू कर देते हैं। और अपोजिशन के ऊपर तनकीद करने से मुल्क बेहतर नहीं होगा, अपोजिशन की ट्रोलिंग करने से मुल्क बेहतर नहीं होगा, अपोजिशन की ट्रोलिंग करने से दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होगी। इमरान खान को याद करने से, उसके नाम के ऊपर तनकीद करने से मुल्क बेहतर नहीं होगा। अपोजिशन की ट्रोलिंग करके आप मुल्क की मैशत को बेहतर नहीं कर सकते। तो इन तमाम चीज़ों का हल जो है वो यही है कि इमरान खान साहब से सुलह कर ली जाए, इमरान खान साहब को जेल से बाहर जो है लाया जाए, क्योंकि उनके ऊपर तमाम के तमाम सियासी मुकदमात है। कोई भी ऐसा मुकदमा नहीं है कि जिसमें इमरान खान साहब को आप सज़ा दें या उनको मुलव्विस करें।
تمام کے تمام پولیٹیکل کیسز ہیں، اور ان پولیٹیکل کیسز کی بنیاد کے اوپر آپ نے قومی لیڈر جس کا نام عمران خان ہے اس کو جیل میں رکھا ہے، جس کا نقصان ملک کو ہو رہا ہے، کیونکہ اس وقت اگر پورا پاکستان کسی بھی لیڈر کے نام کے اوپر اتفاق سے ہے تو اس کا نام عمران خان ہے، جسے خیبر پختونخوا، پنجاب، گلگت بلوچستان، کشمیر، سندھ، تمام کے تمام صوبے جو ہیں ان کا اتفاق ہے عمران خان کے نام کے اوپر۔ سر 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو نظام میں عدلیہ میں تبدیلی کی گئی ہے، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے بانی قائد جو ہیں اس کے کیسز نہیں سنے جا رہے ہیں، چاہے وہ ہائی کورٹ میں ہیں، چاہے وہ اڈیالہ جیل میں ہے، چاہے وہ ATC میں ہے، وہ کدھر بھی ہے، ایسا کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ عدلیہ کو مفلوج کرنے والا، عدلیہ کو برباد کرنے والا، عدلیہ کے ہاتھ پاؤں کاٹنے والا یہ قاضی فائز عیسیٰ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے جو سہولت کاری کی اس موجودہ رجیم کی، عین وقت جب ہمیں بلے کا نشان الاٹ ہونا تھا پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی جماعت سے، عین اس دن نشان لے لیا گیا جس دن ہمیں اپنا سمبل الاٹ ہونا تھا۔ جب اتنے لوگوں کو انڈیپینڈنٹ کیا گیا تو اس ایوان کے اندر ہارس ٹریڈنگ کا راستہ کھولا گیا۔ سہولت کاری کس نے کی؟ قاضی فائز عیسیٰ نے۔ جب ہم نے عدالت سے رجوع کیا کہ ہم تحریک انصاف کے ہی ٹکٹوں کے اوپر، عمران خان کے ووٹ کے اوپر ہم MNAs بنے ہیں، ہمیں اپنے پارٹی جوائن کرنے دی جائے، تو جب تفصیلی فیصلہ آیا تو اس میں کہا گیا کہ جی تحریک انصاف ایز اے جماعت ایگزسٹ کر سکتی تھی لیکن نشان نہیں تھا، تو تب بھی جو ہے ہمارے لوگوں کو انڈیپینڈنٹ رکھا گیا۔ اس کے بعد جب لارجر بینچ کا فیصلہ آیا کہ ان لوگوں کو جو پارٹی میں نہیں ہے وہ 15 دن کے اندر، اور 42 MNAs کو تحریک انصاف کا ڈکلیئر کیا گیا، اسی بنیاد کے اوپر ہمیں مخصوص نشستیں ملتی تھی، تو وہاں پہ بھی قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ ڈرامہ بازی کر کے بھاگ گیا، وہ فیصلہ امپلیمنٹ نہیں کرایا گیا۔ تو یہ جو پورا کا پورا جو ایپیسوڈ چلا، اس میں جو سب سے بڑی سہولت کاری کی وہ ایکس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جو آج لندن میں آپ نے سٹیٹمنٹ دیکھی کہ جی مجھے آزادانہ کام نہیں کرنے دیا جا رہا تھا، تو اس ٹائم تو مرا ہوا تھا، تیرے منہ کو تالا تھا کہ تو اس ٹائم بولتا۔ تو آج جو عمران خان صاحب کے کیسز جو نہیں سنے جا رہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ آپ کا عدلیہ مینج ہے، آپ کا عدلیہ جو ہے وہ تیرا جج میرا جج کے کنسپٹ کے اوپر چل رہا ہے، تو عدلیہ جو ہے وہ اپنی آزادی کھو چکی ہے، اور عدلیہ کا وقار جو ہے وہ دن بدن گر رہا ہے، مجروح ہو رہا ہے۔ تو ایک ہی عدلیہ تھی جسے پوری قوم کی توقع تھی، تو ابھی ہمیں عدلیہ سے بھی کوئی توقع خیبر کمیٹی کے سربراہ تھے عمران کشور صاحب، انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے پنجاب پولیس کے، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ چونکہ افسران اب استعفیٰ دے رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس طرح مزید نہیں چل سکتا۔ سر اسی سے ریلیٹڈ سوال ہے کہ وہ عمران کشور صاحب جو ہیں 15 مارچ کو جو لاہور میں عمران خان کے گھر پہ حملہ کیا گیا تھا، آپریشن کیا گیا تھا، تو وہ انہی کی نگرانی میں کیا گیا تھا، اور انہی کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان کے گھر سے جادو کی ٹونیں، بشرا بی بی کے کمرے سے کیا کچھ ملا، اس حوالے سے بھی آپ کامنٹ کرنا۔ اللہ الحق ہے، حق اور سچ جو ہے وہ ایک نہ ایک دن ضرور سامنے آتا ہے 9 مئی کی آڑ میں، اور ہم نے تو خود 9 مئی کے حوالے سے ہمارا بڑا واضح موقف تھا تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا، کہ تحریک انصاف پچھلے 28-29 سالہ جو ہماری پارٹی کی جدوجہد رہی ہے وہ پرامن رہی ہے۔ کیوں تحریک انصاف کوئی جو اس وقت کی آج کی سب سے مقبول جماعت جو الیکشن ایئر ہمیں نظر آ رہا تھا کہ الیکشن تحریک انصاف جیتے گی، تو اس وقت ہمیں 9 مئی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ضرورت ہمیں پڑی کہ ہم نے جا کے کوئی توڑ پھوڑ کر اپنے آپ کو، اپنے پارٹی کو نقصان دے رہا تھا؟ تو یہ ایک ایک کردار جو ہے یہ قوم کے سامنے آئیں گے، اور انشاءاللہ عمران خان سرخرو ہوگا جو 9 مئی کی آڑ میں اس قوم کے ساتھ کیا گیا، ہمارے کارکنان کے ساتھ کیا گیا، ہماری لیڈرشپ کے ساتھ کیا گیا۔ 9 مئی کی آڑ میں تحریک انصاف کو کچلنے کی جو سازش کی گئی، تحریک انصاف کو ختم کرنے کی جو سازش کی گئی، وہ تمام کی تمام چیزیں الحمدللہ اور بری طرح ناکام ہوئی، اور پاکستانی قوم جو ہے وہ پہلے بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں، آج بھی کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی کھڑے ہوں گے۔ عمران خان سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی ہے، اور عدالتوں کے بار بار جو حکم نامے ہیں ان کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے۔ ابھی موجودہ چیف جسٹس کے بارے میں آپ کیا رائے ہے، کیا کہیں گے ان کے حوالے سے؟ ماضی کے چیف جسٹس پہ تو PTI تنقید کرتی ہے۔ دیکھیے ہماری تو توقع ہے چیف جسٹس سے موجودہ سے کہ جو قاضی فائز عیسیٰ نے عدلیہ کے ساتھ کیا، جس طریقے سے عدلیہ کو بے توقیر کیا گیا، جس طریقے سے عدلیہ کو بے نوا کیا گیا، تو ایک موقع ہے اب ان کے پاس
کہ وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جو عدلیہ کے وقار کو جس طریقے سے مجروح کیا گیا اس کو ریورٹ کریں اور عدلیہ کے وقار کو بلند کریں اور ایسے آزادانہ منصفانہ فیصلے دیں کہ جس سے عدلیہ کا وقار جو ہے وہ بلند ہو.